अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं आप? ठीक मैं ठाक बिल्कुल हैं? ठीक ठाक। वेलकम टू नारोवाल। थैंक यू सो मच। नारोवाल का सबसे खूबसूरत क्या है? नारोवाल के सबसे खूबसूरत तो मैं कहूँगा यहाँ के लोग हैं, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान की बेहतरीन बासमती नारोवाल की धरती पे उगती है। नो डाउट चावल। यहाँ पे शुरू होगी भी है इलेक्शन के लिए जी जी, अब कैंपेन आहिस्ता वगैरह। आहिस्ता शुरू हो रही है। आइए। ये थैंक यू सो मच। अडियाला जेल कातलाना हमला, सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग, मारूसियत, एक पढ़े लिखे शख्स के लिए पाकिस्तानी सियासत को एक बेहतर ऑप्शन समझा जाए? मेरा ख्याल है कि सियासत जो है ये किसी भी संजीदा पाकिस्तानी के लिए जो मुल्क के अंदर किसी किस्म की तब्दीली देखना चाहता है, एक बहुत ही क्रेडिबल ऑप्शन है। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात यह है कि सियासत में आने के लिए आपको डिग्री की शायद इतनी ज़रूरत नहीं होती जितनी पीपल स्किल्स की ज़रूरत होती है। आपने लोगों के साथ मिलकर उनके मसाइल को हल करने के लिए उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनकी खुशी उनकी गमी में शरीक होके ही अपनी बुनियाद बनानी है। तो ये एक टफ़ कॉल है और हर इंसान इसमें शायद कामयाब नहीं हो सकता अगर आपके पास इसका मिलान या पैशन ना हो। स्टूडेंट पॉलिटिक्स इस्लामी जमीयत तलबा के प्लेटफॉर्म से स्टार्ट की आपने। जमात इस्लामी ज्वाइन ना करने की वजह पार्लियामेंट में पहुंचने के कम चांसेस को समझा जाए? देखिए, उस वक्त जब मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में था ना, तो वो एक बड़ा नज़रियाती दौर था। उस वक्त कैंपसेस के अंदर नारा ये लगता था कि एशिया सुर्ख है या एशिया सब्ज़ है। तो मैं आइडियोलॉजिकली सब्ज़ की तरफ था और उस वक्त राइट विंग में इस्लामी जमीयत तलबा ही स्टूडेंट का प्लेटफॉर्म थी। लेकिन मेरे नज़रियात मुस्लिम लीग के इसलिए करीब थे कि मेरे मामू मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल थे खान अब्दुल कयूम खान साहब के साथ। तो मैं दौरे तालिब इल्मी में उनके साथ बहुत मुतहर्रिक रहा। खान कयूम साहब, काजी ईसा साहब, यूसुफ खटक साहब, इनायतुर रहमान अब्बासी साहब, ये उस वक्त के बड़े लेजेंडरी मुस्लिम लीगर्स थे। तो इन सबको देखने का मौका मिला। तो मेरी एक, जिसे कह लीजिए कि अंडर पिनिंग मुस्लिम लीग के साथ ही थी और इसीलिए जब मैं इस्लामी जमीयत तलबा में था तो मुझे वो मेरी ज़रा एक ब्रॉड सोच की वजह से हमारे साथी कहते थे कि जी आसन साहब तो मुस्लिम लीगी टाइप जमाती हैं। अच्छा। आपने पीएफ कॉलेज सरगोदा से तालीम हासिल की, एयरफोर्स क्यों नहीं ज्वाइन की? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मैं गया पीएफ कॉलेज सरगोदा में और उसका बड़ा लाइफ लॉन्ग इम्प्रेशन है। बदकिस्मती से मुझे ना साइनस की प्रॉब्लम हो गई थी और वो कुछ लोगों ने डरा दिया था कि हायर एल्टीट्यूड्स के ऊपर आई कैन हैव मेडिकल कंडीशंस और अनफिट हो सकता हूँ फ्लाइंग के लिए। तो मैंने फिर ऑप्ट आउट कर लिया और मैं इंजीनियरिंग की तरफ आ गया, वरना मेरा हार्ट और सोल तो यकीनन फ्लाइंग के अंदर है। और अच्छा। घर वाले ये कहते हैं कि जब आप ड्राइव करते हैं तो लगता है आप में से अभी पायलट निकला नहीं है। तो फ़ज़ा में तो जहाज़ नहीं उड़ाए, कभी कभी तो रोड पे ज़मीन पे उड़ाने की कोशिश करते हैं। अच्छा। इंजीनियर हैं आप, दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ से क्वालिफाइड हैं, वोट मांगने में दुश्वारी तो नहीं होती? नहीं, बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि इंसान को डाउन टू अर्थ होना चाहिए। और जैसे मैंने कहा कि मुझे लाइफ में बहुत अर्ली स्टूडेंट्स यूनियन का जो तजुर्बा हुआ उसने इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के तकाज़ों से काफ़ी रोशनास कराया। और मैंने हमेशा ये समझा है कि अगर आप लोगों को इज़्ज़त दें तो लोग भी आपको इज़्ज़त देते हैं। और मैं जब भी अब अपनी ज़िंदगी पर रिफ़्लेक्ट बैक करता हूँ, मेरी ताकत सियासत में पैसा नहीं है। मैं तो शायद सियासत में एक साल में उतना खर्च करता हूँ जितने कई लोग एक घंटे में या एक दिन में खर्च कर देते हैं। तो लोगों की जो मोहब्बत है उसकी शायद वजह यह है कि मैंने हमेशा एक फेयरनेस को और पॉजिटिव पॉलिटिक्स को अपना मोटो बनाया है। और हमारे इलाके के लोग समझते हैं कि मेरी ताकत जो है वो हमेशा मज़लूम के लिए होती है। हमारे दफ्तर में जो लोग आते हैं वो कातिल नहीं आते, मकतूल आते हैं। वो मारने वाले नहीं आते, मजरूब आते हैं। जो भी कोई मजलूम है वो आता है और इस सोच के साथ आता है कि उसको यहाँ से ताकत मिलेगी। आप प्रोफेसर हैं लेकिन आपके सियासी मुखालफिन तंजिया भी आपको प्रोफेसर या अरस्तू कहते हैं। मुझे खुशी होती है कि खान साहब ने मेरे लिए कभी अरस्तू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कभी कायद आज़म का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। वो नेम कॉलिंग के चैम्पियन है, लेकिन वो कोई और चीज़ भी कह सकते थे। तो अगर वो
میری کسی تعلیم سے یا میری کسی دانش سے میرا مذاق اڑاتے ہیں تو یہ تو ایک کریڈٹ کی بات ہے. سوشل میڈیا پہ آپ نے میمز بھی دیکھی ہوں گی کافی کہ ایک اگر کوئی بہت بڑا پروجیکٹ ہو اس کے ساتھ آپ کی ایک تصویر ہوتی ہے اور اس پہ لکھا ہوتا ہے یہ نواز شریف کا آئیڈیا تھا. نہیں, یہ حقیقت ہے. دیکھیے پاکستان میں آپ کو بڑے اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, پچھلے اگر آپ 30-40 سال میں دیکھیے ترقی کی کوئی علامت ہے تو اس پہ آپ کو PMLN اور نواز شریف کی مہر نظر آئے گی. پاکستان کی اکنامک پالیسیز میں اگر کوئی ٹرانسفارمیشنل پالیسیز آئیں, مثال کے طور پہ 1991 میں پرائیویٹائزیشن ہوئی, لبرلائزیشن ہوئی, ریگولیشن ہوئی, پاکستان کے فائنینشیل سیکٹر کو اوپن کیا گیا, ٹیلکوز کو اوپن کیا گیا, یہ سب ریولوشنری پالیسیز ہیں جو نواز شریف صاحب نے متعارف کرائیں اور ان کو بعد میں انڈیا نے فالو کیا. اور میں PTI کے دوستوں سے کہتا ہوں کہ برائے مہربانی 4 سالوں میں کراچی سے پشاور اگر کوئی ایک منصوبہ بھی آپ نے مکمل کیا ہے تو وہ گنا دیں. اب آپ مظاہرے دیکھ رہے ہیں کہ جو ان کے فالوورز نے لاہور میں کیا. ہم کبھی کسی زمانے میں ٹرائبل ایریاز کو کہا کرتے تھے وہ علاقہ غیر ہیں, لیکن اب وہاں پر بھی پاکستان کا قانون چلا گیا, پاکستان کی ریٹ چلی گئی. لیکن پاکستان کے دل لاہور میں اور لاہور کے دل زمان پارک میں جو علاقہ غیر کہ جہاں آپ نے تمام سول فورسز کی ریٹ کو چیلنج کیا اور اس کو بے بس کیا چونکہ وہ نہتے تھے, تو یہ کیا مثال ہے. کل کو کوئی انتہا پسند گروپ اگر آپ اس کے خلاف کارروائی کریں گے وہ کہے گا جی وہ آپ کے زیادہ پیارے تھے, ان کو تو آپ نے کچھ نہیں کہا, آپ ہمیں کیوں مارتے ہیں. عمران خان کو گرفتار کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ سیاست میں تو اب سیاسی انتقام کی جگہ کم ہوتی جا رہی ہے. دیکھیے عمران خان صاحب کو ہم گرفتار نہیں کرنا چاہتے. مجھے یوں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب خود کو گرفتار کروانا چاہتے ہیں. یہ جو سارا ایپیسوڈ ہوا اس کا آتھر کون ہے؟ کیا لندن پلان میں کوئی یہ کر سکتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو مجبور کرے کہ آپ عدالت میں پیش نہ ہوں, عدالت آپ کو پکارے, آپ عدالت کا تمسخر اڑائیں. اس وقت بھی جو ان کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس گئی یہ کسی حکومت کے مقدمے میں نہیں گئی. یہ عدالت نے اریسٹ وارنٹ ان کا تب نکالا جب وہ بار بار بلانے پہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے, تو عدالت نے پولیس کو کہا کہ ان کو ہمارے سامنے پیش کیا جائے, تو پولیس اس کے لیے گئی. اگر عمران خان صاحب عدالت میں, وہ تو خود کہتے ہیں میں چیمپئن ہوں مغربی جمہوریت کا اور میں نے جتنی وہ دیکھی ہے کسی نے بھی نہیں دیکھی. اختلافات اپنی جگہ پر, لیکن اگر اصول کی بات کی جائے تو وہ گھر پر موجود نہیں تھے, پھر پولیس کے چھاپے کا جواز نہیں بنتا. دیکھیے اس کا جواب تو نگران حکومت دے سکتی ہے, لیکن جو میرے تک معلومات ہیں اس کے مطابق وہ سرچ وارنٹ لے کر گئے, چونکہ اس سے پہلے اس پریمیسز سے پولیس کے اوپر پیٹرول بامز کے ساتھ حملہ کیا گیا اور ادھر پولیس کے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا, اور وہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایسے لوگ بھی مشتبہ پائے گئے کہ جن کے انتہا پسند گروہوں سے تعلقات تھے یا روابط تھے. تو اس وجہ سے پولیس کے بقول وہ سرچ وارنٹ کے ساتھ اس پریمیسز کی تلاشی لینے کے لیے گئی تاکہ دیکھ سکے کہ وہاں پر کیا چیزیں ہیں. لیکن اس پہ پھر بھی نگران حکومت زیادہ بہتر جواب دے سکتی ہے. تاثر یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ ہمیں بھی گرفتار کیا گیا ہے تو ان کو اس لیے گرفتار کیا جائے, انہیں بھی جیل میں ڈالا جائے. نہیں, یہ ٹیٹ فار ٹیٹ نہیں ہے. دیکھیے میں نے آپ کو جیسے کہا کہ حکومت کا کوئی مقدمہ نہیں ہے جس میں انہیں ہم گرفتار کر رہے ہیں. ان کے خلاف جتنی کارروائی ہو رہی ہے یہ عدالتی حکم پر ہو رہی ہے. اگر خان صاحب عدالتی کارروائی کا احترام کریں, اگر وہ عدالت میں پیش ہوتے رہیں تو یہ وارنٹ کا انہیں سامنا نہ کرنا پڑے. حکومت نے تو انہیں گرفتار کرنا ہوتا تو 6 مہینے پہلے, 8 مہینے پہلے, 4 مہینے پہلے کسی جھوٹے سچے مقدمے میں ہم پکڑ لیتے. ہم نے تو اس چیز کو بالکل اس سے اعتراض کیا ہے. یہ تو خان صاحب کی اپنی کال ہے. آئی ڈونٹ نو ان کا ذہن کیا ہے کہ ہی از بگر دین لا, ہی از بگر دین ایوری انسٹیٹیوشن, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہی از انٹچیبل. اگر عدالت انہیں بلائے تو ہر کسی کا فرق. مجھے آپ بتائیے نا کہ ایک عام آدمی اگر خان صاحب کے طرز عمل کا مظاہرہ کرے تو ریاست اس سے کیسے ڈیل کرتی ہے, نظام عدل اس سے کیسے ڈیل کرتا ہے. اور میری سمجھ سے باہر ہے. ہاں, یہ بہت کم مثالیں ہیں نا. یوزلی تو ہمارا قانون عام انسان کے لیے تھوڑا مختلف ہے. اور تو یہ تو خان صاحب کہتے تھے نا کہ بڑے اور چھوٹے کے لیے قانون ہونا چاہیے. ہمیں حدیثیں پڑھ کے سناتے تھے کہ قومیں تباہ ہوئیں کہ ان کے بڑوں کے لیے اور قانون ہے اور چھوٹوں کے لیے اور قانون ہے, اور ہم جو ہے چاہتے ہیں کہ ایک قانون ہونا چاہیے. یہ ساری باتیں تو خان صاحب سناتے تھے. دیکھیے اس سب چیز کی بنیاد جو ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب کی پشت کے اوپر چند ایسی کرم فرمائی ہے وہ عدلیہ کی طرف سے
جس سے ان کے حوصلے اتنے بڑھ گئے. شاہد خاقان عباسی، چودھری نثار اور دیگر سینئر رہنما مریم نواز کو اپنا لیڈر نہیں مانتے. اس کی وجوہات کیا ان کی کم عمری ہے یا ایک عورت ہونا ہے؟ دیکھیے مریم نواز صاحبہ ایک پاکستان میں انہوں نے سیاست میں مقام خود پیدا کیا ہے اور اپنی بہادری کے ساتھ اور ڈیفائنس کے ساتھ پیدا کیا. یہ حقیقت ہے